अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि इस टाइम पे कुरम के हालात जो है वो इंतहाई कशीदा है। आज तीसरा दिन है जो ऑपरेशन शुरू है सुन्नियों के एरिया में, बगन में, उचत में, छपरी में, मंदूरी में जो ऑपरेशन चल रहा है उसमें शेलिंग की गई है, हेलीकॉप्टर से भी फायरिंग की गई है शरपसंदों के ख़िलाफ़। 113 दिन से ये सड़क बंद है। इस पर डिटेल से बात करेंगे। बात करने से पहले तमाम तर दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अगर पसंद आता है तो इसे शेयर करें, अपने कीमती आरा से हमें आगाह करें। नाजरीन, 113 दिन हो गए हैं कि सड़क बंद है, ऑपरेशन किया जा रहा है। एक दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क, 8वीं ताकत रखने वाला मुल्क, जो सिक्योरिटी में भी माना जा रहा है। हालांकि हमारे सूबे की सिक्योरिटी इस टाइम पे हम देख रहे हैं कि दहशतगर्दी का शिकार है। 2024 में दहशतगर्दाना हमले जो है पुख्तनख्वा में वो 444 हो चुके हैं। इतनी बड़ी सिक्योरिटी के साथ हमारे ये हालात हैं। जो बॉर्डर सिक्योरिटी हम उसको मैनेज नहीं कर पा रहे, उसकी बड़ी वजह जो है वो अफ़गान तालिबान अपने इस बॉर्डर को मान नहीं रहे, फ़र्ज़ी लकीर इसको मान रहे हैं, और हम जो है वो इंटरनेशनल बॉर्डर इसको मान रहे हैं, ड्यूरेंट लाइन। हमने अपनी तरफ से फेंसिंग कर दी है, अफ़गान तालिबान जो है वो फेंसिंग नहीं कर रहे, वो मैनेज उसको नहीं कर रहे। जब बॉर्डर को दोनों अतराफ से मैनेज किया जाता है सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर दहशतगर्दी दोनों ममालिक में कम होती है। जैसा कि हमारा इंडिया के साथ 3,000, 3,300, 350, 3,400, 3,300 किलोमीटर का जो रास्ता है वो दोनों अतराफ से फेंसिंग है। वो अपना बॉर्डर सिक्योरिटी मैनेजमेंट देख रहे हैं। हम यहाँ पे हमारी अपनी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स है, उसको हम मैनेज कर रहे हैं। वहाँ पे दोनों अतराफ से क्रॉस फायरिंग हो सकती है, मगर दरअंदाजी एक दूसरे के मुल्क में दाखिल होना बड़ी हद तक कम है। अफ़गान तालिबान की तरफ से यहाँ पे पाकिस्तान को जो है वो सपोर्ट नहीं किया जा रहा, मतलब पाकिस्तान के साथ दहशतगर्दाना मामलात में मुफाहमत नहीं की जा रही। अफ़गान तालिबान टीटीपी को सपोर्ट कर रहे हैं, और टीटीपी तमाम तर सूबे में जो इस टाइम पे जुनूबी अजला है वहाँ पे फैली हुई है। बहरहाल जो कुरम का मसला है, आज तीसरा दिन है कि वहाँ पे ऑपरेशन चल रहा है। बगन में, उचत में, मंदूरी में और छपरी में 3 मकामात हैं जहाँ पे पाक फ़ौज और एफसी और सिक्योरिटी एहलकार और पुलिस एहलकार जो है उन्होंने कर्फ्यू लगा रखी है। बाकायदा ऑपरेशन शुरू है, और हेलीकॉप्टर से एफसी एहलकारों ने और पाक फ़ौज ने जो है वो दहशतगर्दों पे फायरिंग की है। 8 जो बंकर मस्मार हुए, जो मस्जिदों, इमाम बारगाहों और पहाड़ों पे थी, ऊंचे पहाड़ों पे, उनको 2 फरीकें जो जरगे थे, औरकज़ई और अलीज़ई, उनके मशरान और इंतज़ामिया ने मिल को उनको मस्मार किया, जो एक बड़ी बात थी और अमन की तरफ एक कदम है। बहरहाल कल जैसे कि हमने कहा था कि जो दहशतगर्दी जो 35 गाड़ियों पे, कानवाय पे हमला किया था, जिसमें 9 एहलकार शहीद हुए थे, 4 ड्राइवरों को तशद्दुद करके कत्ल कर दिया गया था। पहले एक दिन उन पे तशद्दुद किया गया, अगवा किया गया, फिर उनको सरों में गोलियां मार के कत्ल किया गया। ये 35 गाड़ियां जो जा रही थी, इसमें फूड था, खुराक की अशिया थी, दालें, चावल, गंदम, आटा, दीगर खुराक की अशिया और नॉन फूड आइटम था जो उनकी ज़रूरत थी, मेडिसन वगैरह, कंबल, बिस्तर, ये सारी चीज़ें जो फराम कर रहे थे। उस कानवाय पे बगन के एरिया में जो फायरिंग की गई थी, उस ड्राइवरों को, सिक्योरिटी फोर्सेस को और आम शहरियों को निशाना बनाया गया, जिसमें 9 अफराद हलाक हो गए थे, उसमें शहीद हो गए थे। उसमें जो 39 अफराद को नॉमिनेट किया गया है, उसमें 19 अफराद सामने आए हैं जिसको शनाख्त कर लिया गया है, जिस पे कल हमने अपने विलाग में, आप देख सकते हैं, उसमें डिटेल दी थी कि ये 19 एहलकार हैं जो सुन्नियों के एरिया से हैं। उनके ख़िलाफ़ जो है वो मुकदमात दर्ज कर दिए गए हैं, इंसदाद दहशतगर्दी मुकदमात उन पर दर्ज कर दिए गए हैं। ज़्यादातर उसमें जो हैं वो सुन्नी एहलकार हैं, और सुन्नी के एरिया में ये फायरिंग हुई है। जो कुरम में ज़मीनों की लड़ाई और आपस की लड़ाई और पुरानी दुश्मनियाँ और सरकार की शामिलात को कब्ज़ा करना, उस पर लड़ाइयाँ, वो अब शरपसंदों ने उसको जो है मजहबी लड़ाई में तब्दील कर दिया है। अब मैं देख रहा हूँ कि जो सीनियर लीडरशिप है हमारे मुल्क में, सियासी मजहबी तबका है, वो भी इसमें कूद पड़ा है और वो भी इसको हवा दे रहा है। हालांकि इसको मज़हब का रंग नहीं देना चाहिए, मगर जो कत्ल गारत हो रही है वहाँ पे, अब उसको बाकायदा मज़हब का रंग दे दिया गया है।
सिक्योरिटी फोर्सेस भी बड़े एहतियात कर रही है। सोशल मीडिया पे भी वायलेंस टाइप के जो वीडियोस वायरल हो रही हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जा रही है, उन लोगों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। और मंदूरी में, बगन में, उचत में और छपरी में बाकायदा जो है वो ऑपरेशन किया जा रहा है, वहाँ पे कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया है। जो एक सुन्नियों ने बाकायदा बगन के बाज़ लोगों ने इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने मुजाहरा भी किया है, और सोशल मीडिया पे और सूबाई असम्बली में भी इस पे बात की गई है कि सिर्फ सुन्नियों के एरिया में ऑपरेशन क्यों, पूरे कुरम में ऑपरेशन क्यों नहीं किया जाता। तो मुआहदे के तहत जो एरिया में, जिस एरिया में जो 14 नुकाती मुआहदा था कि जिस एरिया में कन्वाय पे, गाड़ियों पे, सिक्योरिटी फोर्सेस पे हमले होंगे, उस इलाके के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी, वहाँ पे मुकम्मल कार्रवाई होगी। अब बगन में चूँकि ये वाक़यात हमने देख लिए कि वहाँ पे हुए हैं, इसलिए उजत, छपरी, मंदूरी और बगन में ऑपरेशन किया जा रहा है। लग ऐसे रहा है कि ये ऑपरेशन आगे जाके मज़ीद तूल पकड़ेगा। उसकी बड़ी वजह ये है कि टल और हंगू में जो कैंप बनाए जा रहे हैं, एक एक कैंप में 3-3 हज़ार लोग हैं। अभी तक जो लोग हैं वो अपने रिश्तेदारों के यहाँ गए हैं, जो बगन से, उचत से, छपरी से और बगन से जो लोग गए हैं, मंदूरी से, वो लोग जो हैं वो अपने रिश्तेदारों के या किराए पे घर ले लिए उन्होंने, मगर वो कैंपों का रुख उन्होंने अभी तक नहीं किया। सरकार ने कैंपों में खुराक की अशिया और बिस्तर वगैरह भी फराहम कर दिए हैं, मगर कौन कैंपों में रह सकता है यार। आप अंदाज़ा लगाएं, भरा हुआ घर आप छोड़ दें और वहाँ पे आप रहें अपने बच्चों के साथ, तो बहुत जुल्म ज़्यादती है। बहरहाल जो 19 अफराद के ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज हुए हैं और 20 नामालूम के ख़िलाफ़, उनमें 19 अफराद का कल हमने कह दिया था कि उसमें ज़्यादातर सुन्नियों के इलाके में फायरिंग हुई थी, तो सुन्नी अहलकार उसमें ज़्यादा हैं और वो उनके ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज कर दिए गए हैं। अब जो सबसे बड़ी बात यह है कि 113 दिन हो गए हैं, 5-5.5 लाख का एरिया जो है वो कुरम का, आबादी का, वो पूरा के पूरा महसूर होकर रह गया है। जो दुकानें थी वो भी बंद हो गई, उसमें भी अशिया जो हैं वो ख़त्म हो गई। और यार आप अंदाज़ा लगाएं कि 3.5 माह से, 113 दिन से तकरीबन 3.5 माह हो गए। इतने अरसे में अगर आप किसी भी एरिया को बंद करते हैं और उसका एक ही सड़क इंटर्स आने जाने का हो, तो अपने घर में 3.5 माह का स्टॉक राशन तो नहीं रख सकते ना यार, बड़ा मुश्किल हो जाता है। और सिर्फ राशन रखना तो नहीं होता, बीमारी होती है, बच्चे हैं, स्कूल है, कॉलेज है, नौकरी है, कारोबार है, सब कुछ इस इलाके में 5 लोग अफराद का तबाह हो गया। न बच्चे स्कूल जा सकते हैं, जो बीमार हैं वो घरों पे मर जाते हैं। अब तक 158 बच्चे समेत 300 अफराद जो हैं वो हलाक हो गए हैं, जाँ बहक हो गए हैं, बीमारियों की वजह से, ईंधन की वजह से। उनको प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं मिल रही क्योंकि 113 दिन से धरना जारी है। भाई बगल में जो दुकानें जलाई गई हैं 200 का, उसका सरकार बोल रही है कि हम मुआवजा देंगे। वो बातें बड़ी हद तक हो गई हैं। अब मैं हैरान हूँ कि सरकार एक तरफ तो ऑपरेशन शुरू कर दिया, अच्छी बात है, जिन्होंने की है, चाहे वो शिया है चाहे वो सुन्नी है, जिनके एरिया में हुआ है, जिन्होंने किया है, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, उनको पकड़ना चाहिए, कानून के मुताबिक उनको सज़ा देनी चाहिए। वज़ीर आला ने हुक्म भी किया है कि 1 फरवरी तक पूरे कुरम को गैर मुसल्लह कर दिया जाएगा। इस पर भी बात करते हैं तफसील से कि 1 माह में ये इतना अरसा रहता है, तो कैसे 1 फरवरी तक कुरम को गैर मुसल्लह कर दिया जाएगा, जबकि ऑपरेशन बगन में, छपरी में, मंदूरी में और उचत में हो रहा है, बाकी कुरम में ऑपरेशन नहीं हो रहा। तो मुमकिन नहीं है। आपको पहले तो एक सड़क ओपन करना पड़ेगी। आप ऑपरेशन करते हो इस मुल्क में, यार दुनिया का 7वां बड़ा मुल्क है, इस्लामी मुल्कों में एटम बम रखने वाला पाकिस्तान वाहिद मुल्क है। वो मुल्क अपने इलाके में एक ज़िले की सड़क को 113 दिन से नहीं खोल सकती, और कहा जा रहा है कि एक तरफ से ऑपरेशन हो रहा है। हमने ऑपरेशन में भी देखा कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने हेलीकॉप्टर से फायरिंग की, शेलिंग की दहशतगर्दों पे, और ये भी बताया जा रहा है कि 7 दहशतगर्द अभी तक जो है वो पकड़े भी गए हैं। तो दहशतगर्दों को उनका पूछा जा रहा है, उनको पकड़ा जा रहा है, उनको छोड़ा नहीं जा रहा, उनके खिलाफ FIR भी कट गई है। बाकायदा ऑपरेशन FC, पाक अफवाज, पुलिस सारे मिल के ऑपरेशन कर रहे हैं, इलाके में कर्फ्यू है। मगर साथ यार जब एक ज़िले की सड़क, एक सूबाई हुकूमत, एक वफाकी हुकूमत और मुल्क की इतनी बड़ी आर्मी वो एक सड़क नहीं खोल सकती। मुतालिबात उनके जो भी हों, पहले सड़क खोलें। सड़क खोलना रियासत का काम है। लोग मर रहे हैं, 5 लाख लोग महसूर हैं। और जो आप
اسلحے کی بات کر رہے ہو تو اسلحہ ہر گھر میں بڑے بڑے توپ خانے، راکٹ لانچر، AK-47، ہر قسم کا اسلحہ جو ہے اس ٹائم پہ شیعہ سنی دونوں کے پاس موجود ہے. اس کو غیر مسلح 1 فروری تک آپ کیسے کریں گے؟ باقاعدہ آپ کو آپریشن کرنا پڑے گا، سٹنگ آپریشن کرنا پڑے گا تاکہ ایک ہی بار میں، ورنہ بار بار آپریشن کرنے سے ہم نے دیکھے ہیں پرانے آپریشن. یہ آپریشن جو ہے یہ اب مذہب کا رنگ اختیار کر چکا ہے. آپس کی لڑائیاں، سرکار کی شاملات کی زمینیں انہوں نے پکڑی ہے، اس پہ بھی جھگڑے ہیں. آپس کی جو پرانی زمینیں ہیں وہ سنی اور شیعہ آپس میں اس پہ بھی لڑ رہے ہیں. پرانی دشمنیاں، قتل و غارت پہلے بھی آپس میں کر چکے ہیں، اس کی دشمنیوں کا بدلہ لے رہے ہیں. لوگ اپنی بھرپائی کا نقصان ان کا ہوا ہے پھر بھی اس کا بدلہ لے رہے ہیں. تو یہ پورا راشا لکسے ہوئے ہاں اسلحے سے اگر آپ نے ان کو پاک کرنا ہے تو ایک سٹنگ آپریشن کرنا پڑے گا. یہ سارے بھاری اسلحہ شیعوں کے پاس بھی ہے، سنیوں کے پاس بھی ہے. سنی دوست جو ہے وہ اس ٹائم پہ صوبائی اسمبلی میں اس پہ بات ہو رہی ہے کہ صرف ایک ایریا میں آپریشن کیوں ہو رہا ہے، اور اسلام آباد پریس کلب کے سامنے بھی لوگوں نے، باغان کا ایریا ان کے لوگوں نے بھی اب کیا ہے. سوشل میڈیا پہ مختلف قسم کے پیغامات جو ہے وہ شیئر کیے جا رہے ہیں کہ سنیوں کے ایریا میں آپریشن نہیں ہونا چاہیے، آپریشن ایک ساتھ سب کے خلاف ہونا چاہیے ورنہ آپریشن نامنظور. تو یہ تو معاہدے کے تحت جو ہے وہ چھوٹا آپریشن کیا جا رہا ہے. بگن کے ایریا میں جو فائرنگ کی گئی تھی کانوائے پہ، یہ وہ آپریشن ہے. فی الحال میرے خیال میں وہ آپریشن آگے جا کے اگر لگ رہا ہے کہ جو کیمپ بنا رہے ہیں تو پھر لگ رہا ہے کہ یہ آپریشن کو وہ توسیع دی جائے گی، مطلب اس میں وسعت دی جائے گی اور اس کو آگے کیا جائے گا. اور یہ پورے کرم میں ہوگا. پورے کرم میں اسلحہ لوگوں کو غیر مسلح کیا جائے گا، جو ایک مشکل کام ہے. سارے بینکر کو توڑنا، فی الحال وہ فیصلہ مؤخر کیا گیا ہے، وہ بھی سامنے آئے گا. ان کو بھی بنکر چونکہ بہت زیادہ ہے، جگہ جگہ پہ ہیں. چوکیاں بنانے کا کہا جا رہا ہے کہ اس روڈ پہ چوکیاں جگہ جگہ پہ بنائی جائیں گی. اور سرکار کو سوچنا چاہیے، متبادل راستہ بھی نکالنا چاہیے. ایک ہی راستہ ہے، ریگولر بند ہوتا ہے، وہاں پہ چوکیاں زیادہ بنانی چاہیے. اور ان لوگوں کو جنہوں نے روڈ بند کیا ہوا ہے اسپیشلی پہلے یہ ہٹا دینا چاہیے. ان کے مطالبات اگر جتنے بھی جائز ہوں، مگر 5 لاکھ لوگ محصور ہیں، راستہ بند ہے، اور وہاں پہ 300 لوگ جو ہیں جس میں 158 بچے ادویات نہ ملنے کے باعث وہ جو ہیں ہلاک ہو گئے ہیں. تو آپریشن تو باقاعدہ ہوگا. لگ رہا ہے کہ صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت پورے کرم میں آپریشن کرنے جائے گی. فی الحال جو ہے وہ یہ آپریشن جو ہے یہاں تک محدود رہے گا. اب یہ راستہ کھولنا حکومت کی پہلی ذمہ داری، پہلی پریارٹی جو ہے وہ راستہ اوپن کرنا ہے، مگر ابھی تک وہ ناکام رہے ہیں. اس میں سیکیورٹی ادارے، وفاقی حکومت، صوبائی حکومت مکمل طور پہ فیل رہی. ابھی تک راستہ نہیں اوپن کیا جا سکا. یار اتنا بڑا ملک بار بار کہہ رہے ہیں، اس کے باوجود شرپسند دہشت گرد جتنے بھی ہیں وہ کرم میں سینکڑوں کے حساب سے، ہزاروں کے حساب سے موجود ہیں. انہوں نے باقاعدہ وہاں پہ اڈا بنا دیا. جیسے ہم پہلے عرض کر چکے ہیں کہ یہ کرم کا علاقہ جو ہے وہ ایک طرف خوست سے، پکتیا سے اور ننگرہار سے یہ مل رہا ہے. وہاں سے باقاعدہ ملیٹنٹس داخل ہو رہے ہیں، وہ اپنی کارروائیاں کرتے ہیں. حالانکہ وہاں پہ بھی ایک ایریا شیعوں کا ہے، ایک سنیوں کا ہے، مگر یہاں پہ پاکستان میں اڈا بن گیا ہے. اور مذہب کی لڑائی جو ہے، زمینوں کی لڑائی، آپس کی دشمنی کی لڑائی، وہ مذہب میں تبدیل ہو گئی ہے. اور ایک دوسرے کو کاٹا جا رہا ہے، قتل و غارت کی جا رہی ہے، خون ریزی ہو رہی ہے. اس خون ریزی کو روکنے کے لیے باقاعدہ سٹنگ آپریشن کرنا پڑے گا، اور وہ بلا تفریق کرنا پڑے گا. کیونکہ فریقین دونوں ہیں، دونوں فریقین کے خلاف کرنا پڑے گا. اور جو شدت پسند ہے، چاہے وہ اہل سنت کے ہیں، شیعوں کے، ان کو فوری طور پہ گرفتار کیا جائے. جنہوں نے نقصان کیا ہے، جنہوں نے وہاں پہ پاکستانی جھنڈے جلائے ہیں، جنہوں نے چوکیوں پہ قبضہ کیا ہے، جنہوں نے عام لوگوں کو مارا ہے، جنہوں نے سیکیورٹی اداروں پہ حملے کیے ہیں، جنہوں نے اس کانوائے پہ حملہ کیا ہے، ان سب کو پکڑ کے عبرت کا نشان بنانا چاہیے. یہ ملک ہے یار، یہ کس طرف ہم جا رہے ہیں؟ آپس میں لڑ رہے ہیں. دنیا کا پہلا ملک ہے جہاں پہ 113 دن سے سڑک بند ہے، اور سرکار، پوری وفاقی سرکار اور صوبائی سرکار اور انتظامیہ اور جتنے بھی سیکیورٹی ادارے وہ اس کو کھول نہیں سکتے. ان کو طریقہ نہیں آ رہا. 5 لاکھ لوگ ایک جنگل میں رہ رہے ہیں. تو سب سے پہلے یہ روڈ اوپن کر لیں، لوگوں کو غیر مسلح کر دیں، مطالبات ان کے دیکھیں، جتنے بھی جینون مطالبات ہیں ان کو مانا جائے، دونوں فریقین کو دوبارہ بٹھایا جائے. اور سیکیورٹی، ہائی لیول کی سیکیورٹی جو ہے وہ وہاں پہ افواج تعینات ہونے چاہیے. کیونکہ جنوبی اضلاع میں جتنے بھی آپ آپریشن کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو آپ کے ساتھ سیاسی جماعت کوئی نہیں مانے گا.
اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ضرب عضب کا آپریشن ہوا, لوگ بے گھر ہوئے, ان کو معاوضہ نہیں ملا, ابھی تک اس میں بعض لوگ گھر نہیں گئے, ان میں سے زیادہ لوگ افغانستان ہجرت کر گئے, دہشت گردوں نے پھر وہاں پہ پاؤں جما لیے. یہاں پہ آپ کو ماضی کی غلطیاں دہرانی نہیں پڑیں گی. یہاں پہ آپ کو موقع ہے کہ ایک تو آپ آپریشن کے نام پہ وہاں پہ گھس گئے, بگن میں, اوچت میں, مندوری میں اور چھپری میں. اب وہاں پہ مکمل صفایا کر دیں, اور آگے اگر ضرورت پڑتی ہے جو بنکرز ہیں ان کو مکمل طور پہ ختم کیا جائے, جو امام بارگاہوں پہ ہیں, جو مساجد پہ ہیں, ان کو مکمل طور پہ ختم کرنا پڑے گا. جو پہاڑیوں پہ ہیں یہ بنکر بھی ختم کرنے پڑیں گے. یہ تو انہوں نے اپنی چوکیاں بنا دی ہے, اپنی ایک بادشاہت قائم کر دی ہے, ان سب کو ختم کرنا پڑے گا. اور سرکار کو وہاں پہ اپنی چوکیاں زیادہ زیادہ بنانی پڑیں گی. اسپیشلی پڑا چنار کا جو راستہ بند کیا جا رہا ہے, یہاں پہ تعداد زیادہ کرنی پڑے گی, چیک پوائنٹ زیادہ بنانے پڑیں گے, کیونکہ بار بار یہ راستہ بند ہو جاتا ہے. 113 دن سے سرکار اس کو کھول نہیں پا رہی. میں تو حیران ہوں کہ اس ملک میں 113 دن سے ایک سڑک بند ہے اور 5 لاکھ لوگ جو ہے وہ محصور ہیں, ان کے پاس کھانے کو کچھ بھی نہیں ہے. اور جو گاڑیاں جاتی ہے, جو کانوائی جاتا ہے, اس پہ حملہ کیا جاتا ہے, وہ بھی سیکیورٹی کی موجودگی میں. تو لوگ پھر شک کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, اور اس پہ حیران کن اور حیرت بھی ہوتی ہے کہ یار یہ کیسے ممکن ہے. اتنی بڑی سیکیورٹی, اتنا بڑا کانوائی, اتنے بڑے مذاکرات, اتنے بڑے آپس میں بیٹھ کے معاہدے, اس کے باوجود یہ ہو رہا ہے. تو وہاں پہ چونکہ مذہب کا نام استعمال ہو رہا ہے, مذہب کی لڑائی میں پھر یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ بڈھا ہے, یہ بچہ ہے, یہ عورت ہے, یہ جوان ہے. اسلام میں تو ہے کہ آپ نے عورت کو بھی دیکھنا ہے, بچے کو بھی دیکھنا ہے, بزرگ کو بھی دیکھنا ہے. مگر ہم پھر پٹھان اسپیشلی, کیونکہ یہ پٹھانوں کا علاقہ ہے, تو یہاں پہ پھر خدا ترسی بڑی کم ہے. یہاں پہ کاٹ مار کے پھینک دیا جاتا ہے. یہاں پہ آپ کی دشمنی کسی سے ہوتی ہے, کسی کا بندہ اگر گھر میں مار دیا جاتا ہے تو وہ اگلی نسل سے وہ بدلہ لیتا ہے. تو اس لیے یہ جھگڑا اتنا جلدی ختم بھی نہیں ہو رہا. ایک تو پٹھان ہے, اوپر سے مذہب کے نام پہ لڑ رہے ہیں, تو دونوں خطرناک ایلیمنٹ ہے. اور یہاں پہ دہشت گرد جو ہیں وہ کافی تعداد میں موجود ہیں. انہوں نے باقاعدہ اپنے اڈے بنا لیے ہیں, اور انہوں نے اسی چیزوں کا استعمال کیا ہے کہ یار اسلام کے نام پہ, اور پٹھان ویسے بھی ہیں, لڑاؤ ان کو. تو ان کو لڑا دیا ہے. اب سمجھ کسی کو نہیں آ رہی کہ کرنا کیا ہے اس کا. اور ان لوگوں میں ایسا نہیں ہے کہ 5 لاکھ لوگ ہیں ان سب کا قصور ہے, اور یہ شیعہ سنی اور آپس میں لڑ رہے ہیں. چند شرپسند بیچ میں ہوں گے, ان لوگوں میں چند ہزار ہوں گے, سینکڑوں ہوں گے, زیادہ نہیں ہے. 5 لاکھ کے لوگ سارے پرامن لوگ ہیں, سارے امن چاہتے ہیں, سارے مذہب کے نام پہ لڑائی نہیں چاہتے, سارے ایک دوسرے کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں, اپنے علاقے کو چھوڑنا نہیں چاہتے. اب یہ جس طرح آپریشن ہو رہا ہے چھپری میں, بگن میں, مندوری میں, اچت میں, یہ لوگ ابھی جو کیمپ بنائے ہیں وہاں پہ نہیں جا رہے. سارے اپنے رشتہ داروں کے ہاں چلے گئے ہیں, اپنے یار دوستوں کے ہاں چلے گئے ہیں, یا کرائے پہ گھر لے لیے. بڑا مشکل ہوتا ہے اپنے گھر کو چھوڑنا اور کیمپ میں رہنا. تو بڑا خیال کرنا پڑے گا سرکار کو بھی. اور یہ جو 1 فروری کو غیر مسلح کرنے کی بات ہے, میرے خیال میں یہ ٹائم پیریڈ 1 فروری رکھا ہے, بڑا کم ہے, کیونکہ اسٹنگ آپریشن شروع ہی نہیں ہوا اور آپ بول دیں کہ ہم غیر مسلح کر دیں گے, تو یہ تو زبانی جمع خرچ ہو گیا. بہت بھاری مقدار میں اسلحہ موجود ہے. افغانستان سے آ رہا ہے اسلحہ, ایران سے اسلحہ آ رہا ہے. اب کل بھی لوگوں نے سوالات کیے ہیں کہ ایران سے کیسے اسلحہ آ رہا ہے. بھائی ہرات کے راستے افغانستان پہنچ جاتا ہے, افغانستان سے آسانی سے وہاں پہ بھی ایک صوبہ پورا شیعوں کا ہے اور آپ کے ساتھ مل رہا ہے, اور دوسرا سنیوں کا ہے, وہ بھی ان قرم کے ساتھ مل رہا ہے. تو دونوں طرف سے ملیٹنسی ہو رہی ہے, دونوں طرف سے بھاری اسلحہ استعمال ہو رہا ہے, اور اسلحہ کافی تعداد میں موجود ہے, اور بھاری اسلحہ موجود ہے. جب تک ان کو غیر مسلح نہیں کیا جائے گا, جب تک قانون کی عملداری آپ وہاں پہ قائم نہیں کریں گے, جب تک آپ چوکیاں نہیں بنائیں گے, جب تک ان کے مابین بیٹھ کو, ان کو جو زمینیں ہیں اگر یہ آپس میں نہیں مان رہے, ان کا اگر زمینوں کا تصفیہ جلدی سے جلدی نہیں ہوتا, بعض کا تصفیہ ہو گیا ہے, بعض ابھی بھی رہتے ہیں جس پہ سرکار نے اعلانات کیے ہیں اور تصفیہ ہو چکا ہے, اور پھر بھی مخالف فریق اس پہ دعویٰ کر رہا ہے, اس کو مکمل طور پہ گرفتار کرو, وہ شرپسند ہے, وہ معاشرے کو خراب کر رہا ہے. سرکار کے پاس ایویڈنس ہے, اس نے پورا ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ کو بٹھایا ہوا ہے, تحصیلدار پٹواری سارے بیٹھے ہیں, ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ کو بلا کے ان کے پورا ریکارڈ چیک کر کے ان کو دے دیا ہے کہ یہ شیعوں کا ہے, یہ سنیوں کا ہے, یہ فلاں کا ہے, یہ اس کا ہے. اس کے بعد بھی اگر مخالف نہیں مانتا تو پکڑو اس کو. تو اس معاملات کو آگے دیکھا جا رہا ہے. بہرحال جو انفارمیشن آپ کو دینی تھی کہ تیسرا دن ہے اور آپریشن جو ہے وہ کیا جا رہا ہے, اور 4 علاقے ہیں, 4 یونین کونسل ہیں, 27,000 آبادی ہے, 50-55 ہزار کے قریب لوگ ہیں ان گھرانوں میں, 27,000 گھرانوں میں.
وہ نقل مکانی زیادہ تر کر چکے ہیں اور زیادہ تر لوگ نکل نہیں رہے. ہم پہلے بھی عرض کر رہے تھے کہ لوگ ایسے ہیں جو نہیں نکلیں گے اپنے علاقوں سے, وہاں پہ آپریشن کرنا مشکل ہو جائے گا, اور سیکیورٹی فورسز کے لیے بھی مشکل ہے کہ جو نکلنے کی کوشش کریں گے ان پہ فائرنگ وغیرہ بھی ہو سکتی ہے, کیونکہ دونوں اطراف سے جو ہے وہ مذہب کا رنگ اختیار کیا گیا ہے. تو جہاں پہ مذہب کا رنگ ایک بار چڑھا دیا جاتا ہے وہاں پہ کنٹرول بڑا مشکل ہو جاتا ہے. اللہ خیر کرے, اللہ کرے کہ یہ تصفیہ آسانی سے حل ہو اور آپریشن میں بے گناہ لوگ نہ مارے جائیں, اور یہ جنہوں نے 5 لاکھ لوگ محصور ہیں, اللہ کرے سڑک ہماری حکومت کو عقل آ جائے, سیکیورٹی داروں کو, اور یہ جلد سے جلد یہ سڑک کو اوپن کر لیں, اور جو بغل میں بازار وغیرہ جلے ہیں ان کا معاوضہ جلدی سے جلدی دے دیں تاکہ ان کے معاملات حل ہوں, اور یہ لوگ جو ہیں اپنی ڈیوٹی پہ جا سکیں, علاج کے لیے جا سکیں, بچوں کو اسکول لے کے جا سکیں, ان کی زندگی معمول کے مطابق چلیں. بڑے حالات خراب ہیں. کل انشاءاللہ یا شام کو مزید آگے جا کے مزید ڈیٹیل سے بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.